کرغستان میں مقامی اور غیر ملکی طلبہ کے درمیان تصادم ہوا۔ مقامی طلبہ نے پاکستانی طلبہ کے ہاسٹلز پر حملہ کر کے 3 افراد کو زخمی کر دیا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق کرغستان کے شہر بشکیک میں مقامی اور غیر ملکی طلبہ کے درمیان لڑائی شروع ہوئی، جس کی زد میں پاکستانی طلبہ بھی آ گئے۔ مقامی افراد نے پاکستانی طلبہ کے ہاسٹلز پر حملہ کر کے وہاں موجود پاکستانیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ حملہ آوروں نے ہاسٹلز کے دروازے اور کھڑکیوں کے شیشے بھی توڑ دیے۔ واقعے کے بعد پاکستانی طلبہ خوفزدہ ہو گئے۔